سفر تے جے شروع ہو گئے بابا جی مخدومہ ارادہ کیتا منظر اکھاں چاہیاں آیتاں پردہ بنا دے میں سمجھا سکیا کہ نہیں بی بی ٹورن دا ارادہ کیتا ہے اے جی اکھاں ہیں منظر ویکھن دی جسارت کیتی آیت نازل ہو کے اکھ تے پردہ بنا دیتا کو سمجھ آ رہی ہے میں پڑھنا ہے اگر تسی اس قطار شامل ہو تو میرا خیال اس تو کہنا میں پڑھنا چاہیے ہے تو میں نہیں پڑھنا چاہیے دولت ہے نا خیرات ہے اسے تے ناز ہے تو غلطی کی بڑی ہوں دی بابا جی جو ذہنے چاہ جائے بی بی دا ظہور پڑھ رہے ہیں بی بی دی آمد پڑھ رہے ہیں بولو تے صحیح بی بی دا تنزیل بالعرض پڑھ رہے ہیں بولو تے صحیح نام نور عصمت دا سفر پڑھ رہے ہو تو بیٹھے ہو سننا لے آیتوں کا انبیاء ہیں ملائک ہیں حور ہیں ذرہ ذرہ کیوں اس جہاں سے اس جہاں کوثر کا محمل پہلے عرض کی تھی حجاب پڑھنے ہیں غلاف پڑھنے ہیں کوئی بولے اس دی مہربانی کوئی نہ بولے تاں بھی بے فقط خوشنودیت سیدہ دے واسطے پڑھنے تم اپنی معرفت بلند کر جو تینوں سمجھ آ مہربانی بابا جی مل کے پاک بادشاہ دا نام لینا ہے ختم قرآن دا ثواب ایک نہیں مولا جعفر صادق بادشاہ فرما رہے ہیں ستر قرآن دا ثواب ملتا ہے نعرہ میں نوکر غلام بابا جی جشن تے ہو گیا بولا ہی نہیں کر لینا بہت میرے آیتوں کا مہربانی بابا جی
لو میری ساری محنت جس واسطے بادشاہ میں پہلے عرض کیتے نا لجبال علی تھن سلامت رکھے مول پا چھڑا جی بھائی اے جڑا جشن پاک ہے یہ لفظ جشن جس بھی رائج کیتا ہے حقیقت دے وچ اے بارگاہ انجی اکھا گیا کیونکہ مخدومہ دے حوالے دے نال ایتھے تے بس عقیدت پیش کیتی جا سکدی ہے کی خیال ہے تیرے صاحب اس دا تعلق ہی بابا جی روحانیت دے نال ہے بالکل اکے مخدومہ دے حوالے نال جڑی بھی تقریب ہوئے گی او بسم اللہ اسی اس نو محفل آ سکتے ہیں محافل ہیں بی بی دی آیتوں کا کوثر بولو عطا کیا ہوندا ہے کوثر ہن عطا ایڈی وڈی ہے اللہ عطا کر رہا ہے او پھر نوری سلسلہ ہے آئے ہے عجیب اللہ اکبر میرے جو حوصلہ نہیں پہ رہے میں وہ لفظ آکھ سکن جمشید بھائی آئے ہے اے او قرآن جیڑا محتاج جبریل نہیں میں جی آخان گا بھی پیا بھیج دے اس جہاں سے اس جہاں کوثر ایڈی وڈی عطا ہے بابا جی سر جو بھی گلا کر رہے ہیں کروڑ دفعہ معافی مانگ کے کوئی بھی لفظ نہ گوار گزرے معافی دا طلب گا فقط عقیدت ہے بولو تو سے دربار سیدہ چاہر بندہ کوئی واہ واہ کر کے اپنا اظہار کر کوئی
کوئی جھک کے کر لے جس طرح بھی درود ذکر دے اظہار ہے غلطیاں تے او معاف کرنا ہے مگر اجازت فرماؤ ساری محنت بابا جی خصوصی دعا کرنی تساں جے شیر دے واسطے ہے بے سننا صاحب نہ سوڑے پو خدا دے واسطے دو منٹ رکو مصرے نو ذہن جگہ دے ہو اس جہاں بھائی محمل آیا ہے ہوں اس محمل دا سفر سنا لگا جی سوڑے پینے بالکل نہ سنے سنو جڑی میں گل لگے عرض کیتی ہے لالا جی جگہ دیو ذہن جڑی میں گل عرض کر رہے ہیں مہربانی فرماؤ میں پیچھے ہوں تک جنی محنت کی فقط اس مصرے واسطے تھوڑی عقیدت نو میرا کروڑ سلام ہوں تک دی جنی سارے دی محبت صاحب معراج کی بیٹی کا تھا پہلا سفر صاحب معراج کی بیٹی کا تھا جمشید بھائی بس جشن تھے ختم ہو جائے جمشید بھائی سیدہ قبول فرمائے سارا اہتمام میرے ویر دا او بسم اللہ او میں سب کے جاؤں جمشید بھائی پہلے نے اسا یہ شیر اٹھ کے سننا ہے او ہو ہو حق یہ بند ہے لجبار علی تھن سلام صاحب سیدہ تھوڑیاں حاجات مستجاب فرماوے
سوائے غم شبیر دے کوئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہاں ہاں ناصر اندھا ہن پڑھو صاحب میرا زندگی بیٹی کتھا پہلا سفر تھی بتاؤں 72 تھی اگلا سفر میرا پیرا پیان ہے اے سفر ٹھیک ہے تمہیں سفر سنا سفر اسی نہیں کوئی پہاڑی نہیں اوپر بڑا مقبول سفر ہے مگر 72 دی ماں دا ذکر اے مور کرو اچھا بسم اللہ بسم